अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अगर आपने अपने घर बैठे बैठे पता लगाना है कि हम पर किसी ने कोई हवा का असर तो नहीं किया है, हमारी कोख तो किसी ने नहीं बांध दी है, हमारे बच्चों की बंदिश तो किसी ने नहीं कर दी है, अगर आपको इस बात के बारे में अपने घर बैठे बैठे पता करना है तो आप सिर्फ़ एक गिलास पानी ले लें, जो मेरे हाथ में आपको नज़र आ रहा होगा। ये एक गिलास पानी लें और अपने घर ही में आप पता लगा सकती हैं कि आप पर किसी ने कोई जादू तो नहीं छोड़ दिया है। आप इसको पता लगाने के लिए हमारे इस छोटे से वीडियो को आप पूरा देखें। इसमें आज हम आपको ये बताएंगे कि अगर किसी ने किसी की कोख को कील दिया हो, बंद कर दिया हो, बंदिश लगा दी हो, या कि फिर कोई जादू छोड़ दिया हो, आसेब वगैरह या कहीं से कोई झपटा वगैरह अगर हुआ हो, तो वो अपने घर पर ही बैठे बैठे इस चीज़ के बारे में वो पता कर सकती हैं। क्योंकि आजकल अगर किसी को कोई हल्की सी परेशानी आ जाए और वो किसी आमिल के पास पहुँचे, किसी बाबे के पास पहुँचे अमल कराने के लिए, इलाज कराने के लिए, तो ऐसे ऐसे लोग जो है बैठ गए हैं जो कई कई हज़ार रुपए आपसे ले लिया करते हैं और आप दे दिया करते हैं, क्योंकि आपको शादी के बाद औलाद कई साल से नहीं है, तो आपकी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला आपको औलाद दे और आप औलाद की जस्तजू में, उसकी आरज़ू में, इसी ख्वाहिश में उन्हें मुँह मांगी रकम दे दिया करते हैं। तो आप जो है कई कई हज़ार रुपए देने से बचें, अपने पैसे की अहमियत समझें और इसको आप अपने घर पर ही पता कर लें। और मैं कोई भी हमारी बहन किसी को भी अपनी फाल वगैरह खुलवाना हो, रूहानी कोई भी किसी को परेशानी हो, तो वो हमसे दिए गए इस नंबर पर भी राब्ता कर सकती हैं। कई सारे फ़ोन मेरी बहनों के रोज़ाना हम तक आते हैं और हमसे अपना इलाज कराती हैं और वो मुस्तफ़ीज़ होती हैं। अगर आप में से भी कोई भी किसी परेशानी में गिरफ़्तार है और वो चाहता है कि हम अपनी फ़ाइल खुलवाएं और पता लें, तो वो हमसे बात कर सकते हैं। क्योंकि जब जब भी कोई असरात किसी के ऊपर पाए जाते हैं तो उसके बाद में वो उसकी सारी रिपोर्टें निगेटिव होती हैं और सारी की सारी रिपोर्टें उसकी ठीक होती हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि आपके अंदर कोई कमी नहीं है, वो दवाई खाते हैं, वही दवाई उन्हें फ़ायदा कर देती है और वही दवाई उन्हें नुकसान दे देती है। तो इस बात को लेकर इंसान बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है और कि इसी दवाई ने तो फ़ायदा दिया था, अब इसी ने मुझे नुकसान दे दिया, तो ऐसी बातों को लेकर बड़ा परेशान रहता है। तो जो भी इन बातों को लेकर परेशान हैं वो हमसे रब्ता कर सकते हैं, इंशाअल्लाह उनको मायूस नहीं किया जाएगा। अल्लाह की रहमत से आप बिल्कुल बेफ़िक्री के साथ इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आइए मैं आज आपको बहुत प्यारा सा अमल बताऊंगा। उसके लिए आज किसी भी वैसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है आपको कि कोई चीज़ आपने ला कर के रखना हो, बस एक गिलास में आप पानी ले लें। ये मेरे पास कांच का गिलास है, आप इसके अलावा कोई और भी गिलास इस्तेमाल कर सकते हैं। कांच का है तो कांच का ही इस्तेमाल कर लें। अगर कांच का गिलास आपके पास नहीं है तो आप स्टील का, मिट्टी का कोई भी गिलास आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें आप पानी ले लें, इतना पानी ले लें जितना पानी आप पी सकें। अगर बीवी को ये लगता है कि मेरे शौहर को किसी ने किसी उलझन में, परेशानी में गिरफ़्तार कर रखा है, तो वो बीवी अपने शौहर के लिए भी ये अमल कर सकती है। और अगर बीवी को खुद लगता है कि मैं इस किसी परेशानी में गिरफ़्तार हूँ, तो उसका शौहर अपनी बीवी के लिए पढ़ के दे सकता है। और अगर बीवी खुद अपने लिए करना चाहे तब भी कर सकती है। शौहर खुद अपने लिए करना चाहे तो वो तब भी कर सकता है। इसके लिए कोई किसी दूसरे से आपको पढ़वाने की ज़रूरत नहीं है। ये एक गिलास पानी है, इसको आप अपने सामने रख लें। अमल करने से पहले आप बावज़ू हो जाएं और इस अमल के लिए आपके लिए पीर जुमेरात का दिन बेहतर रहेगा। इसके अलावा और वक्तों में भी आप कर सकते हैं। पीर और जुमेरात का वक्त दिन जो है बेहतर रहेगा, वक्त जो है सुबह सादिक का बेहतर रहेगा।
یعنی نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد آپ یہ عمل کر لیں، باقی کسی اور وقت میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن نماز فجر کے بعد بہت عمدہ رہے گا۔ اب آپ نے اس پہ کرنا کیا ہے یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ ذرا اس کو سن لیں۔ ایک گلاس پانی لیں، اس کو اپنے سامنے رکھ لیں اور آپ نے پہلے وضو بھی کر لینا ہے۔ وضو ہو آپ کا، اور وضو ہونے کے بعد میں آپ نے ایک گلاس پانی کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ رکھ لینے کے بعد میں اب جو آپ نے عمل شروع کرنا ہے اس کے لیے آپ نے نہ تو اعوذ کو پڑھنا ہے نہ بسم اللہ کو پڑھنا ہے، اس کے لیے آپ نے ڈائریکٹ عمل شروع کر دینا ہے۔ آپ کے پاس ایک تسبیح ہو تو آپ ایک تسبیح لے لیں، اس سے آپ کے لیے آسانی رہے گی، اور اگر تسبیح نہیں ہے تو آپ انگلیوں کے نشانات پر پڑھ سکتے ہیں۔ ایک انگلی میں 15 نشان ہوتے ہیں، اس میں 15 ہیں، 3 6 9 12 15، ویسے ہی 15 ادھر ہوتے ہیں دونوں ہاتھوں کی۔ اگر آپ ان نشانات پر تسبیح پڑھ لیں تو 30 ہو جائیں گے، 2 بار پڑھ لیں تو 60 ہو جائیں گے، 3 بار پڑھ لیں 90 ہو جائیں گے، اس طریقے سے۔ لیکن تسبیح جو ہوتی ہے تو وہ 100 دانوں کی ہوتی ہے، اسے آسانی کے ساتھ پڑھ لیا جاتا ہے۔ آپ نے اس پانی کو سامنے رکھنے کے بعد میں سورہ اخلاص کو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سورہ اخلاص آپ کو پوری نہیں پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص میں 3 آیتیں ہیں، قل هو اللہ احد 1، اللہ الصمد 2، لم یلد ولم یولد 3، ولم یکن لہ کفوا احد 4 آیتیں سورہ اخلاص کے اندر موجود ہیں۔ ان چاروں آیات میں سے آپ نے صرف ایک آیت کو پڑھنا ہے، نہ شروع والی کو نہ آخر والی کو، جو یہ درمیان میں ہے نا اللہ الصمد، اس کو آپ صحیح طریقے سے یاد کر لیں۔ حالانکہ یہ سارے مسلمانوں کو یاد ہوتی ہے، وہ نماز میں پڑھتے ہیں اللہ الصمد، اللہ الصمد، اس کو آپ صحیح طریقے سے یاد کر لیں۔ اس ایک آیت کو جو پہلے سے دوسرے تک ہے، پہلی آیت یہ ہو گئی، دوسری آیت جو ہے اللہ الصمد، خالص اس آیت کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 3 تسبیح پڑھ لیں پوری اور 13 الگ سے پڑھ لیں۔ 313 مرتبہ آپ نے اللہ الصمد پڑھ لینا ہے۔ 313 مرتبہ پڑھنے کے بعد میں بغیر کسی سے بات کیے، بغیر کسی سے بولے، آپ نے اس پانی پر دم کر دینا ہے۔ پڑھیں اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، اس طریقے سے پڑھ کے 313 مرتبہ، اور پھر اس پانی پر آپ دم کر دیں، اس پر زور سے پھونک مار دیں۔ اور بیوی کو یہ چاہے کہ میرے شوہر کو اس پانی کے بارے میں پتہ نہ چلے تو وہ شوہر کے جاگنے سے یا کہیں آنے سے پہلے بھی پڑھ کر اس پانی کو رکھ سکتی ہے۔ شوہر جب استعمال کریں تو شوہر کو دے سکتی ہے، لیکن اس میں چھپانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ اپنے شوہر کو یا اپنے لیے ضرور کریں، اور پانی بھی اپنے نل کا ہونا چاہیے، جس پانی کو آپ پیتے رہتے ہوں وہ پانی ہو، کیونکہ اب جب آپ اس پانی کو وہ مریض پیے گا جس پر کہ آپ کو لگتا ہے، جسے آپ کو شک ہے کہ اس کے اوپر کسی نے کچھ کرا دیا ہے، اب جب وہ انسان اس پانی کو پیے گا، وہ پی لے، اس سے کہیں اس پانی کو سارے کو پی لو، اور جب وہ پورا پانی پی لے تو اس سے اس پانی کے ٹیسٹ کے بارے میں پتہ کریں۔ اگر یہ آپ کے نل کا پانی ہے، آپ روزانہ پیتے ہیں اور روزانہ کی طرح ہے، تو آپ پر کسی نے کوئی اثر نہیں کیا ہے، آپ کے جسمانی کوئی پرابلم ہے، آپ کسی ڈاکٹر سے علاج کرائیں، رابطہ کریں کسی ڈاکٹر سے بس۔ اور اگر اس پانی میں کوئی تبدیلی آپ کو ظاہر ہو رہی ہے، اس کے ٹیسٹ میں کوئی تبدیلی آپ کو لگ رہی ہے، تو پھر آپ کو کسی عامل سے، اچھے عامل سے اس پر اپنا علاج کرانے کی ضرورت ہے۔ آپ پر کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی اثر واقع ہو گیا ہے، یا تو کسی نے چھوڑا ہے آپ کو، یا پھر آپ کو یوں ہی کہیں سے لگ گیا ہے، یہ کہیں نہ کہیں سے آپ اس کا ضرور علاج کرائیں، ورنہ آگے بڑھ کر آپ کو پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ رہا آج کا ہمارا وہ طریقہ جو ہمیں آپ نے بتانا تھا کہ اگر آپ کو شادی کے کئی سال کے بعد بھی اولاد نہیں، اور آپ پتہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اولاد جو ہے جسمانی پریشانی کی وجہ سے ہے یا روحانی پریشانی کی وجہ سے نہیں ہے، تو آپ اپنے گھر پر ہی پتہ کر سکتے ہیں، اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔
چلیے اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں سب کو خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری ان تمام بہنوں کو صالح اولاد عطا فرمائے، نیک اولاد عطا فرمائے۔ جو میری بہنیں مجھ سے دعاؤں کے لیے کہتی ہیں، میں ان کے لیے دعائیں کرتا بھی ہوں، کراتا بھی ہوں۔ پروردگار ان سب کو بھی اولاد کی نعمت سے مالا مال فرمائے، آمین۔ خدا حافظ۔